بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم گرامی قد حضرات یہ عظیم جلوس تحفظ ناموس رسالت کے سلسلہ میں آج اللہ کے فرشتے آپ کے نام لکھ رہے ہیں ان لوگوں میں جو مصطفیٰ کریم علیہ السلام کی عظمت کے لیے نکلے ہیں یہ کفار تمام ملت کفار یہ دیکھ رہے ہیں کہ کیا یہ مسلمان سو گئے ہیں یا سو رہے ہیں ہم ان کو بتا رہے ہیں ہم بھی جاگ رہے ہیں ہماری نسلیں بھی جاگتی ہیں اور اللہ کی قسم یہ مسلمان کردار کے لحاظ سے اعمال کے لحاظ سے ہمارے اندر کمیاں ہو سکتی ہیں لیکن یہ وہ قوم ہے جو مصطفیٰ کی ناموس پر کبھی کمپرومائز نہیں کر سکتے بے شک لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک نبوت کے سٹیج پر میں ذمہ داری سے یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ وہ ورثہ ہے تحفظ ناموس رسالت کا غازی علم الدین شہید سے لے کر انشاءاللہ قیامت تک جب بھی مصطفیٰ کی ناموس کی بات ہوگی یہ یا رسول اللہ کہنے والے سینہ سمر کر کھڑے ہوں رسالت وقت کی قلت ہے مودی اپنے پالتو کتے اور کتیوں کو لگام دیکھ رہے ان کو لگام دو ورنہ تمہاری نسلیں بھی مٹ جائے گی اس لیے کہ یہ مسلمان مصطفیٰ کے نام پر اپنی جان کی بازی لگانے کو تیار ہو سکتے ہیں تاجدار ختم نبوت زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد الیوم کہہ رہا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ تبت یدا ابی لہب فقط کی صورت میں تازیانے برسا رہا ہے اور ہم اس پاک نبی سے محبت کا اظہار کرنے کے لیے یہاں موجود ہیں جس پاک میں گزارش کروں گا تشریف لائیں گے حضرت علامہ ریاض احمد تمام سفارتی تعلقات ختم کیے جائیں تجارتی تعلقات ختم کیے جائیں ہاتھ بلند کرے ہاتھ بلند کرے بھائی ان بدبختوں کو ان گنداروں کو ناموس رسالت کی توہین کرنے والے ان بدبختوں کو قرار واقعی سزا نہیں دی جاتی اس وقت تک ہم انڈیا کے ساتھ کوئی سفارتی تعلقات نہیں کریں گے نہیں کریں گے بڑھتی ہوئی قیمت برداشت ہے لیکن گستاخ رسول کا وجود میں برداشت نہیں ہے گستاخ رسول کا وجود میں برداشت نہیں ہے گستاخ رسول کسی بھی رنگ میں ہو کسی بھی روپ میں ہو کسی بھی ملک میں ہو دنیا کے کسی خطے میں ہو مسلمان اس وقت تک مسلمان ہو نہیں سکتا جب تک اپنے آقا کی ناموس پہ قد مرنے کے لیے تیار نہ مل کے سب نے نعرہ لگانا ہے من سب با نبی جان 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 من سب با نبی جان
بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہر مسلمان کا دل مغموم ہے, ہر مسلمان پریشان ہے. جس دن سے انڈیا میں وہ لعین عورت نے ہمارے آقا کی گستاخی کی, ہم حکومت وقت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ انڈیا سے سارے تعلقات ختم کیے جائے, لین دین ختم کیا جائے, اور اقوام عالم سے یہ مطالبہ کرتے ہیں اور بتا دینا چاہتے ہیں, اگر ساری دنیا کا امن قائم رکھنا چاہتے ہو تو اس کا ایک ہی طریقہ ہے, ہمارے نبی کی عزت کرنا سیکھو, ہمارے نبی کی عزت کرو. ہمارا جینا, ہمارا مرنا, ہماری اولاد, ہمارا مال, سب کچھ کریمہ کا پہ قربان ہے. بے شک, بے شک. نصلی و نسلم علی رسول الکریم, اما بعد, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ. بچو تھوڑا پیچھے ہو جائے میرے پتر. شاباش, آمنت باللہ صدق اللہ العظیم. ہم تو صلاۃ و بعد, ماشاءاللہ ماشاءاللہ, سب تو پہل تمام شرکاء ریلی دا شکریہ ادا کرنا, اور بالخصوص جڑی انتظامیہ نے بڑا تعاون کیتا ہے انہوں کا بھی شکریہ, اور سارے سیاسی سماجی دوست شوکت علی فہیم صاحب, جناب قاضی علی حسن صاحب, کیونکہ جانے ساران کے چیئرمین صاحب نے فرمایا ہے کہ تمام دوستوں کا شکریہ ادا کرنا ہے. اس واسطے گرمی بہت ہے, لمبی چوڑی گفتگو نہیں کرنی. محمد مصطفیٰ کی محبت دین حق کی شرط اول ہے, محمد مصطفیٰ کی محبت دین حق کی شرط اول ہے, اگر اسی میں خامی تو سب کچھ ناکام. دوستو, سرکار کی عزت, سرکار دا ناموس سانا اپنی ماں نہ لو, باپ نہ لو, جان نہ لو, حتیٰ کہ اللہ دا حکم نہیں ہے, اس وقت تک تسی کامل ایمان والے ہو نہیں سکتے جب تک اپنے ماں نہ لو, باپ نہ لو, اولاد نہ لو, حتیٰ کہ اپنی جان نہ لو, سرکار نو ود کے نہ تسلیم. بے شک, بے شک. دو واقعات سیاپہ دے عرض کرنے نے, سرکار دی مدب اور احترام دا تقاضا کیا ہے, سیاپہ دا عمل کیا ہے. ایک سیابی سرکار مدینہ علیہ الصلوۃ والسلام دی اٹھنی دے پلان کستے سی, آپ دے تیاری کردے سی. ایک دفعہ سرکار نے بھیجیا تے ویکھیا او سیابی نہیں ایک اور سیابی حضور دی اٹھنی دے پلان کس رہے. سرکار پوچھیا, اے غلام تو پلان نہیں کس رہا؟ عرض کیتی, یا رسول اللہ میرے تے غسل واجب ہا, میرا ایمان دا تقاضا ہے کہ جب تک وضو نہ ہوئے میں محمد اٹھنی نو ہاتھ بھی نہ لاواں. مدینہ شریف آئے, حضرت ابو ایوب انصاری دے گھر آپ قیام کیتا, آپ دے گھر دیا دو منزلہ جڑا توبا حمیری نے بنوایا سی نا ہزار سال پہل, ٹائم نہیں, وہ دوتے ابو ایوب انصاری نو سرکار اس کیتا کہ ابو ایوب میں مختلف قافلے ملن واسطے آنا ہے, اتنے میں نہیں جانا, تھلے لوگوں نے ملاقات دی آسانی راسی, آپ اپنی بچیوں لے کے ناجی صاحب اتنے چلے گئے تے ساری رات کد دے نال لگ کے بچے بھی کھڑے رہے, آپ بھی کھڑے رہے, کسے لتاں لمیاں نہ کیتیاں, ہو سکتا ہے ساری لتاں سرکار دے سر دے اتنے نہ آ جائے. Come on.
مختلف بادشاہ نو لکھے گئے نا کہ مولا علی آپ نو سرکار فرمایا کہ علی خط لکھ فلاں بادشاہ دے نا آپ لکھے محمد اور رسول اللہ محمد اور رسول اللہ دوسرے کافر اعتراض کیتا کہ اسی تے اللہ دے رسول مندے ہی نہیں اس واسطے کٹیا جاوے حضرت علی عرض کیتی یا رسول اللہ میری جان تے جا سکدی ہے پر محمد دا لفظ میں کٹ حضور دے جتھے دست مبارک لگدے ہن انہاں جگہ دا جڑا تصور کر کے انہاں جگہ دے اتے صحابہ دی ابو ایوب انصاری دی بچیاں کھاندیاں ہن کھانا جلے سارا واپس آ گیا نا اللہ پر وہ یوں آزے ہوئے اس کی یا رسول اللہ کیا کھانے کی کوئی کمی رہ گئی ہے اللہ فرمایا نہیں اے دے تھوم ہے تے وصل ہے جبریل آندا ہے میرے تے وی لے کے اس نو ہے ناگوار گزردا ہے اس واسطے نہیں کھادا او دن گیا اج دا آیا ابو یوب دی بچیاں نے وصل کھادا تے تھوم کھادا اللہ وصل بھی حلال ہے تھوم بھی حلال ہے نبی اڑے ساڈے محمد نو نہیں پسند اسی کھا کے اللہ تعالی بڑی لمبی گفتگو کیتی جا سکتی ہے اللہ تعالی تمام دوستاں دی یاد رکھے آمین آمین محمد سے وفا تو نے ہم تیرے چاہے پاکستان ہوے چاہے ہندوستان ہوے گستاخ بھاوے ادھر دا ہوے بھاوے ادھر دا گستاخ جتھے دا بھی ہوے گستاخ اے تے ساڈا اکو ہی رول ہے کی محمد سے وفا تو نے ہم تیرے جہاں تیر ہے کیا لوح ہم تیرے میرے مالک مولا تیرے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم دے ناموس واسطے نکلے ہیں ساڈی حاضری قبول مقبول آمین میرے مالک مولا قائدین دا خوبصورت ریلی دا اہتمام کرنا دوستاں بزرگاں عزیز بچیاں دا گرمی دی شدت دے اندر تشریف لیونا اپنی بارگاہ اچ قبول و منظور فرمائے آمین میرے مالک مولا جس طرح یوسف علیہ السلام دے زمانے دے اندر مائی اٹی لے کے آ گئی سی میرے مالک مولا دنیا بھر تے احتجاج ہو رہا ہے ساڈا تھوڑا جا احتجاج بھی اپنی بارگاہ اچ قبول و منظور فرمائے حضور دے غلاماں دے اندر ساڈا نام شامل فرمائے آمین قیامت والے دن او شاہاں مصطفی صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم دے قافلے دے اندر اساں گنہگاراں نوں جگہ عطا فرمائے آمین میرے مالک مولا گستاخاں نے رسول نو گستاخاں نے صحابہ نو گستاخاں نے آل بیت نو نیست و نابود فرما آمین آستان مصطفیٰ دی حفاظت فرما آمین میرے مالک مولا پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم دا واسطے آستان مصطفیٰ دی حفاظت فرما آمین ہاڈے وطن عزیز پاکستان دی حفاظت فرما آمین میرے مالک مولا اپنے پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم دا واسطے جڑا لیڈر پاکستان نال مخلص ہے اس دی حفاظت فرما آمین جڑا منافق ہے بے ایمان ہے اس نو تباہ و برباد فرما آمین راضی اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام دی نوکری ساڈی قبول و منظور فرما آمین صلی اللہ تعالی